إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ناظرين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنكار حديث ایک باطل تحریک، اس پروگرام میں آپ سب کا استقبال ہے. میں ہوں آپ کا میزبان عبد الباسط، اور میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں شیخ رضاء اللہ عبد الکریم مدنی حفظ اللہ. شیخ صاحب، آپ کا استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام. ناظرین اکرام، آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے حلقے میں ہم نے منکرین حدیث کے ایک شبہے کا جائزہ لیا تھا. وہ شبہ تھا کہ اللہ رب العالمین نے قرآن میں ہر چیز بیان کر دی ہے، تو کیا واقعی قرآن میں ہر تفصیل موجود ہے، اور اللہ رب العالمین کے اس ارشاد کا کیا مطلب ہے؟ آج کے اس حلقے میں ہم ایک اور شبہے کا جواب جاننے کی کوشش کریں گے اپنے شیخ محترم سے، اور وہ شبہ بھی بہت ہی مضبوط انداز میں پیش کیا جاتا ہے، بہت ہی خم ٹھوک کر یہ منکرین حدیث پیش کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو موسیٰ اشعری سے ارشاد فرمایا تھا، آپ نے حکم دیا تھا کہ لا تکتب عنی غیر القرآن، کہ تم قرآن کے علاوہ مجھ سے کوئی چیز نہ لکھا کرو. یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کتابت حدیث سے منع کیا تھا. یہ کہتے ہیں کہ صرف قرآن کی حفاظت اللہ نے اپنے ذمہ لیا ہے، اور اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف قرآن لکھنے کا حکم دیا تھا، قرآن کے لیے اہتمام کرتے تھے، قرآن کے لیے آپ کے پاس کاتبین وحی تھے. لیکن احادیث کو لکھنے سے، سنتوں کو لکھنے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا تھا. لا تکتب عنی غیر القرآن ومن کتب عنی غیر القرآن فلیمحو، اگر کوئی قرآن کے علاوہ کچھ لکھے ہوئے ہے تو اسے مٹا دے. تو کیا شیخ، سنتیں یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث، یہ واقعی میں نہیں لکھی جاتی تھی؟ اور اگر نہیں لکھی جاتی تھی تو کیوں نہیں لکھی جاتی تھی؟ اور کیا کچھ لوگ تھے جو لکھتے تھے واقعی؟ یا اس کے اہتمام کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی حفاظت کے لیے کس طرح سے صحابہ کرام نے اہتمام کیا ہے، ذرا اس پہ روشنی ڈالیں گے سر؟ الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. اگر میں یہ سوال کروں آپ سے کہ قرآن شریف تمام صحابہ کرام لکھتے تھے؟ نہیں لکھتے تھے. تو قرآن کی تو کتابت کی عام اجازت تھی، کیوں نہیں لکھتے تھے؟ نہیں لکھتے تھے. نہیں لکھتے تھے. ایسے ہی ہر ایک آدمی کو حدیث لکھنے کی اجازت نہیں تھی، اس میں کوئی فرق نہیں. بالکل. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر کسی ایک کو حدیث لکھنے سے منع کر دیا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب کوئی نہیں لکھے گا. جیسے قرآن شریف ہر ایک آدمی سے نہیں لکھوایا آپ نے، لیکن اس کے لیے کاتبین وحی تھے. جی، صرف وحی لکھتے تھے، دوسرا کوئی آدمی نہیں لکھتا تھا. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ قرآن شریف لکھنا منع ہو گیا ہے. بے شک ہر ایک آدمی ہر ایک کام کا اہل نہیں ہوتا، اور ہر ایک آدمی سے ہر ایک امید نہیں لگائی جاتی. نہیں لگائی جاتی. جس نبی نے یہ کہا لا تکتبو عنی غیر القرآن ومن کتب عنی غیر القرآن فلیمحو، کیا اسی نبی نے یہ نہیں کہا اکتب ولا حرج؟ جی، اکتب ولا حرج. اسی نبی نے یہ نہیں کہا اکتبو لابی شاہ؟ جی فرمایا. اسی نبی نے حضرت علی سے معاہدہ صلح حدیبیہ نہیں لکھوایا؟ لکھوایا. اسی نبی نے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو صدقات و زکوٰۃ کے سلسلے میں مستقل ضابطہ لکھوا کے نہیں بھیجا؟ بالکل بھیجا. تو یہ کیا چیز ہے؟ کہتے ہیں یہ چیزیں مستثنیات میں سے ہیں، کچھ خاص موقع پر کوئی چیز لکھوا دی لیکن اہتمام نہیں تھا. کہتے ہیں جس طرح قرآن کے لیے، یہ بھی غلط ہے. اہتمام نہ ہونا ایک الگ مسئلہ ہے. اہتمام جو قرآن کے لیے کیا گیا وہ حدیث کے لیے نہیں کیا گیا. وجہ اس کی یہ تھی کہ لکھنے کے جو وسائل تھے وہ محدود تھے. اب لوگوں کے پاس چمڑا ہے، ہڈی ہے، ٹھیکری ہے، ان چیزوں پہ لکھتے تھے. اب اس پہ قرآن لکھا انہوں نے، اسی پہ کوئی حدیث لکھ دی، فرق کل کو وہ اختلاف کا سبب بن سکتا تھا. جی، اختلاط ہو سکتا تھا. اختلاط ہوتا تھا، اختلاف کا سبب بن جاتا کہ نہیں بھائی یہ بھی قرآن کی آیت ہے، حالانکہ وہ حدیث رسول ہے. کیونکہ حدیث رسول جیسے آج لکھی جاتی ہے حدثنا فلاں حدثنا فلاں، ایسے تو لکھی نہیں جا رہی تھی. رسول اکرم نے جو فرمایا اس کو لکھ لیا. تو ایسے ہی قرآن شریف لکھا ہوا ہے. تو جب تک خوب اچھی طرح سے شعور نہیں ہوا حدیث کے درمیان اور قرآن کے درمیان فرق کرنے کا، تب تک آپ نے
حدیث کو لکھنے کے سلسلے میں احتیاط برتا. آپ ایک دوسرا حکم دیکھیں. ابتدا میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا, کوئی آدمی قبرستان نہیں جائے گا, منع کر دیا. كنت نهيتكم عن زيارة القبور, منع کر دیا. اب کوئی آدمی قبرستان نہیں جاتا ہے, نہ مرد جاتا ہے, نہ عورت جاتی ہے, نہ بوڑھا جاتا ہے, نہ جوان جاتا ہے, نہ بچہ جاتا ہے, کوئی بھی نہیں جاتا. لیکن پھر اس کے بعد اجازت دے دی. جی, کیا پہلے منع کیا تھا, اب اجازت. فزوروها فإنها تذكر الآخرة, اب آپ جا سکتے ہیں. تو اب اس کا کیا مطلب ہوا, منع کیوں کیا تھا, اجازت کیوں دے دی؟ تو بھائی منع اس لیے کیا تھا کہ ابھی یہ اچھی طرح سے توحید کو, سنت کو, شرک کو سمجھ نہیں رہے تھے. بے شک جب ان کے ذہنوں میں توحید پختہ ہو گئی اور انہوں نے اچھی طرح سے شرک کو اور توحید کو سمجھ لیا اور یہ ڈر نہیں رہا کہ قبر کے فتنے میں یہ مبتلا ہو جائیں گے, قبروں کے سلسلے میں حاجت روائی, مشکل کشائی کے کسی نظریے سے یہ جڑ جائیں گے, تو اجازت دے دی کہ اب تم زیارت کر سکتے ہو. اس میں کوئی اختلاف ہے؟ کوئی اختلاف نہیں. کوئی اختلاف نہیں ہے. تو اب اگر اسی تجربے کو یہاں پر ہم کہیں, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابتدا میں منع کر دیا لکھنے سے, لکھنے سے جب تک اس کے اصول, اس کی سمجھ اور اس کی مسائل یہ سب محدود تھے, اور ڈر اس بات کا تھا کہ کہیں قرآن کے ساتھ حدیث کو نہ لکھیں لوگ اور بعد میں اختلاف کا شکار ہو جائے. جب دونوں کے اندر خط امتیاز کھنچ گیا, لوگ اچھی طرح سے سمجھنے لگے کہ یہ اللہ کے رسول کی حدیث ہے اور یہ قرآن ہے, قرآن کے کاتبان وحی متعین ہو گئے کہ یہ لوگ قرآن لکھیں گے, باقی لوگوں نے حدیث لکھنا شروع کی. حضرت جابر کا صحیفہ, ان کا بھی صحیفہ ہے, ان کا بھی صحیفہ. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صحیفہ, حضرت عبداللہ ابن عامر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صحیفہ, ان تمام حضرات نے رسول اکرم کے سامنے آپ کی موجودگی میں صحیفے لکھے. آپ نے باقی رکھا اسے؟ باقی رکھا, اس پہ منع نہیں کیا. منع نہیں کیا. حضرت انس کی روایت ہے کہ یہ وہ صحیفہ ہے, ہم جب ان سے بہت زیادہ حدیثوں کے سلسلے میں سوال کرتے تھے تو وہ اپنا وہ تومار نکالتے تھے جو لکھا ہوا ان کے پاس تھا, ماشاءاللہ, اور کہتے تھے کہ یہ ہے جو میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے اور سن کے آپ کو سنایا ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھی اس طرح کی کوئی, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک تحریر تھی جو وہ اپنے تلوار کے میان میں رکھتے تھے, تو اس میں دیت کے احکام تھے, کچھ حدود کے احکام تھے, کچھ اور چیزیں تھیں جو سنت سے, یہ سب سنت سے ثابت ہیں, اور یہ سب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کی قسم سے تھی. تو اتنی ساری چیزیں جو میں نے آپ کو ذکر کی, اب ایک طرف یہ کہنا کہ حدیث لکھی نہیں گئی 250 سال کے بعد لکھی گئی, اتنے بڑے جاہل ہیں یہ لوگ, یا تو بہت زیادہ چتر چالاک ہیں یا بہت زیادہ بے وقوف ہیں. حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ کی کتاب کو دیکھ کر 250 سال کا افسانہ تراشا انہوں نے. گویا کہ امام بخاری سب سے پہلے آئے جنہوں نے حدیثیں جمع کی ہیں. دیکھیے, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے پہلے صحیفہ صادقہ, صحیفہ حمام ابن منبہ, صحیفہ انس, جابر, عبداللہ, یہ سارے صحیفے موجود ہیں. ان میں سے کوئی صحیفے پائے بھی جاتے ہیں آج سے؟ یہ سارے صحیفے موجود ہیں, ان میں کی ایک حدیث بھی ضائع نہیں ہوئی. ہوا کیا, ان صحیفوں میں جو حدیثیں تھیں ان حدیثوں کو بعد والے لوگوں نے نقل کیا, سنا, اور سننے کے بعد اپنے صحیفے میں اس کو لکھ لیا. لکھنے کے بعد اب وہ صحیفہ کیا تھا, وہ صحیفہ انس تھا, ان سے سنا حضرت نافع نے. اب وہ بعد میں صحیفہ انس سے صحیفہ نافع بن گیا. اب لوگ بھول گئے صحیفہ انس کو, اب امام نافع سے حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے سنا, موطا میں آ گئی. اب وہ سب موطا میں جمع ہو گئی, اب اس کا نام موطا امام مالک ہوا. اب وہ دو آدمیوں کے صحیفے کہاں گئے, اس کی ضرورت ہی نہیں, ضرورت نہیں, وہ ساری حدیثیں آ کر یہاں جمع ہو گئی. آپ اس کو یوں سمجھ لو, ایک معجون بنائی. شیخ یہ مثال انشاءاللہ العزیز ہم بریک کے بعد آپ سے سنیں گے. ناظرین اکرام, ہمیں یہاں ایک مختصر سے وقفے کے لیے جانا ہے,
وقفے کے بعد دوبارہ ہم اپنے شیخ محترم سے ان کی بات سنیں گے. آپ سے اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جبرائیل لے آتے تھے اللہ کا پیغام, سنتے تھے جنتے تھے غور سے اللہ کے رسول کے صلی اللہ علیہ وسلم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال, افعال اور تقاریر, ان تینوں کو حدیث کہا جاتا ہے. توحید کی حمایت کے لیے, مومنوں کی قیادت کے لیے, اسلام کو پھیلانے کے لیے, ہماری رہنمائی کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو محفوظ کر لیا گیا. ڈاکٹر محمد حماد لکھوی. حدیث جبریل کو متفق علیہ حدیث کہتے ہیں. یہ دین کی بنیاد ہے. جن کو لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے رہے جبریل علیہ السلام. جانیے ان پیغامات الہی کی تفصیل حدیث جبریل. ہر جمعہ رات 7:30 اور دوبارہ صبح 10:30 انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر. Dialogue. Discussion. Debate. Rebuttal. Conclusion. Eliminate misconceptions about religion. Get enlightened. Witness Dr. Zakir Naik in a battle of words in Crossfire. Har Itwar, raat 8:30 aur dobara subah 8:30 India mein. Peace TV Urdu par. پوری دنیا اضطراب کا شکار تھی. لا قانونیت نراج سے پوری دنیا لبریز تھی. ایک نئی راہ, ایک نئی روشنی عطا ہوئی. پوری دنیا کو ضرورت تھی ہادی بشر کی. پوری دنیا کو ضرورت تھی نجات دہندہ کی. تو آواز گونجی, بد فعلی اور جہالت سے باہر آؤ. 40 سال کی جب عمر آئی تو پہاڑ کی چوٹی پر آپ کھڑے ہوئے اور لوگوں سے خطاب کیا. اے لوگو, کہو کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے. رحمت عالم کی بیانی کے لیے دیکھیے تعلیمات ربانی. اگلا پروگرام پیس ٹی وی اردو پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, وقفے کے بعد دوبارہ آپ کا خیر مقدم ہے. وقفے پہ جانے سے پہلے ہم شیخ محترم سے سن رہے تھے کتابت حدیث کے تعلق سے کہ کیا واقعی حدیثیں نہیں لکھی گئی تھیں جیسا کہ دعویٰ کیا جا رہا ہے, یا بعض ایسی حدیثیں پیش کی جاتی ہیں جس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے حدیثیں لکھنے سے, تو اس کی کیا حقیقت ہے؟ وہی بات ہمارے شیخ وقفے پہ جانے سے پہلے بیان کر رہے تھے. جی شیخ, یہ جو سوال ہے کہ بھائی ان لوگوں کے صحیفے آپ بتاتے ہیں کہ صحابہ کرام نے فلاں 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 لوگوں نے صحیفے لکھے, وہ گئے کہاں؟ تو جواب یہ ہے کہ وہ گئے کہیں نہیں, وہ سب محفوظ ہیں. تو یہ بعد میں جو کتابیں لکھی گئیں وہ کیوں شہرت پائیں, اور پہلے جو صحیفے موجود تھے اس کے لیے کیوں نہیں اتنا اہتمام کیا گیا تھا؟ بھائی اس کا ایک تو کہ وہ چھوٹی شکل میں تھے, پھر جس شکل میں وہ موجود تھے اس سے اچھی اور بہتر شکل میں بعد میں پائے گئے. موطأ امام مالک کو لے لیجئے. موطأ امام مالک حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے تقریباً 13 سال کا فرق ہے ان کی پیدائش میں. ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کی پیدائش سن 80 میں ہے. جی, تو اب دیکھیے یہ پہلی ہی صدی کا واقعہ ہے. صحابہ کرام کے شاگردوں کے جو صحیفے تھے حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے وہ سنے, اور سننے کے بعد اپنی کتاب موطأ میں جمع کر لیے. اب وہ روایت یہ نہیں کرتے کہ میں نے صحیفے میں یہ دیکھا, ان کے صحیفے کو یہ لیا, ان کا نام لے کر کہ یہ حدیث میں نے ان سے سنی. اچھا دیکھیں, ایک مثال سے میں آپ کو بتاتا ہوں. صحیفہ حمام ابن منبہ, صحیفہ صادقہ, جی, اور بھی کئی سارے صحیفے, یہ سارے صحیفے موجود تھے بعد میں. حضرت امام احمد بن حنبل, یہ بھی امام بخاری سے جی پہلے کے ہیں سب. جی مسند امام احمد بن حنبل حدیث کا انسائیکلوپیڈیا مانا جاتا ہے.
یہ جو 250 سال کا افسانہ تراشا جا رہا ہے اس کو جھوٹا ثابت کرنے کے لیے یہ دو کتابیں کافی ہیں، ائمہ اربع میں سے ان دو حضرات جی، پھر مسند شافعی کو آپ لے لیجئے، کتاب العلوم کو آپ لے لیجئے۔ عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کے زمانے میں بھی تو شیخ انہوں نے باقاعدہ حکم دیا تھا حدیثوں کو لکھنے کا، اور امام زہری نے اور دوسرے لوگوں نے باقاعدہ حدیث کی کتابیں لکھیں، اور موطا کے نام سے کئی کتابیں اس زمانے میں پائی گئیں۔ یہ بعد میں شیخ یہ حدیثوں کی کتابت کا یا اس کے جمع و تدوین کا جو چلن ہوا ہے، یہ کیوں اتنا تیزی کے ساتھ کتابت حدیث کے لیے بعد میں اہتمام کیا گیا، پہلے اس کی ضرورت کیا نہیں تھی؟ پہلے اس کی ضرورت نہیں تھی، ضرورت اس لیے نہیں تھی کہ لوگوں کے حافظے مضبوط تھے، قوی تھے، اور فتنے بھی شاید اتنے زیادہ نہیں اور زیادہ تھے، بڑے علاقے تک اسلام پھیلا نہیں تھا، جی عجم تک نہیں گیا تھا۔ پھر علماء جو تھے وہ باوقار تھے، اور جو خلیفہ ہوتے تھے وہ خود صاحب علم ہوتے تھے، بے شک، لہذا ان کے پاس مسائل آتے تھے اور وہ اپنے علم کی روشنی میں ان کو حل کر دیا کرتے تھے۔ بعد میں یہ صورت نہیں رہی، دیگر علماء کی طرف یہ مناسب منتقل ہو گئے، امامت صلات بھی اور قضائے فیصل بھی۔ تو اب یہ بہت ساری چیزیں جو امیر کے دائرے میں رہتی تھیں وہ دوسروں کے دائرے میں پہنچ گئیں۔ امیر اپنی جگہ پہ خالی حکومت کا کام کرتا ہے، وہ نماز بھی نہیں پڑھاتا، اور وہ عدالت لگا کر فیصلے بھی نہیں کرتا، بلکہ اس کے لیے قاضی متعین کر دیا گیا ہے، وہ بیت المال کو بھی اس انداز سے نہیں دیکھتا، اس کا بھی ایک الگ حاکم مقرر کر دیا گیا ہے، وہ جیل کو بھی نہیں دیکھتا، جو قیدی لوگ ہیں اس کا بھی ایک الگ جیلر مقرر کر دیا گیا ہے۔ اسی طرح سے ہر ایک کام کے الگ الگ ذمہ دار ہو گئے، تو ضرورت پیش آئی علم کو قید کرنے کی۔ تو حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے زمانے میں، چونکہ یہاں اسلام جب عرب سے نکل کر فارس کے علاقے میں آیا، تو فارسیوں نے اور مجوسیوں نے کافی شرارتیں کرنا شروع کی، اور جھوٹ یہاں سے شروع ہوا، تب ضرورت یہ محسوس کی گئی کہ حدیث کو جمع کیا جائے۔ اور محدثین میں بہت سارے تو عربی نہیں ہیں لگتا ہے، تو عربی نہ ہونے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ کیا آپ لغویوں میں آپ دیکھتے ہیں کہ وہ سب عربی ہیں؟ کیوں نہیں ہے؟ یہ بھی کوئی سازش کا نتیجہ ہے کیا؟ نہیں، بالکل نہیں، وہاں سازش آپ کو نظر نہیں آتی، یہاں کیوں نظر آتی ہے؟ اگر سازش ہے تو وہاں بھی ہونی چاہیے۔ بالکل، سپہ سالار اسلام جو ہوا کرتے تھے وہ سب عربی ہوتے تھے کیا؟ طارق بن زیاد عربی ہے کیا؟ موسیٰ بن نصیر عربی ہے کیا؟ جس نے افریقہ کو فتح کیا، جس نے اندلس کو فتح کیا، یہ کیا عربی ہیں؟ نہیں، بالکل نہیں۔ تو اس کو بھی کسی سازش سے جوڑ دیا جائے، یہ محض حماقت ہے۔ مستشرقین کے چبے چبائے لقموں کی جگالی کرنے کا نام علم نہیں ہے، یہ مرعوبیت ہے، جہالت ہے، لا علمی ہے۔ اپنی جہالت کو علم کا نام لے کر آپ مستشرقین بھی یہی شبہات پیش کرتے ہیں، یہی چیزیں پیش کرتے ہیں، یہ انہی سے آئی ہوئی ہے، ان لوگوں کے اپنے اخترا نہیں ہے یہ۔ یہ گول زہر وغیرہ جو بڑے مستشرقین گزرے ہیں، یہ انہی کی کتابوں سے یہ لے کر یہ چیزیں ان لوگوں نے یہاں پر پھیلا رکھی ہیں۔ تو یہ کتابت حدیث یا تدوین حدیث یا تحقیق حدیث، یہ شیخ تدوین کیا؟ حدیث اور کتابت حدیث تو رسول اکرم کے زمانے ہی میں ہوئی ہے نا، اور اس کا لیکن احتمام... جیسے اور چیزیں نہیں ہوئیں ویسے ہی کتابت حدیث بھی نہیں ہوئی بڑے پیمانے پر۔ کیا رسول اکرم کے زمانے میں باقاعدہ فوج کی فہرست بندی تھی؟ نہیں تھی۔ کیا دیوان عام و دیوان خاص تھا؟ آپ زمین کے کاغذات اور یہ اور زمین کی ملکیت کے پیمائش وغیرہ اور پیمائش اور یہ جو کہتے ہیں یہ سب کچھ تھا کیا؟ نہیں تھا۔ کیا وظائف کا نظام باقاعدہ طریقے سے تھا کیا؟ کیوں نہیں تھا؟ اس پہ کیوں نہیں اعتراض کرتے؟ بھئی اس کی ضرورت نہیں تھی، جیسے جیسے نہیں کہتے وہ تو دین کا حصہ نہیں ہے، وہ یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں ضرورتیں بڑی، دین کا حصہ کیوں نہیں ہے؟ وہ دین کے نظام کا حصہ ہے، دین کا حصہ کیوں نہیں ہے؟ لیکن دین کا اس پہ انحصار نہیں ہے۔ انحصار نہ ہونے کا کیا مطلب ہے؟ انحصار نہیں ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ بعد میں انحصار ہوا اس پر نہیں ہوا؟ ہاں ہوا، بے شک ہوا، آج وہ ضرورت ہے۔ تو ضرورت اس وقت کیوں نہیں تھی؟ اس سوال کا جواب کون دے گا؟ بعد میں ضرورت اس کی بہت زیادہ ہو گئی، پہلے ضرورت کیوں نہیں تھی؟
اس کی ضرورت آپ بتا دیجئے، بعد میں ضرورت اس لیے ہو گئی، پہلے اس لیے نہیں تھی، ہم حدیث کی بتا دیں گے آپ کو۔ تو یہ تو حماقت ہے نا، زبردستی کسی چیز کو آپ ایک انکار پر اڑے ہوئے ہیں تو آپ انکار ہی کرتے رہیں گے۔ بھئی جیسے جیسے ضرورت پیش آئی ویسے ویسے اس کے وسائل مہیا ہوئے، ضرورت ایجاد کی ماں ہے، جیسے ضرورت پڑی ویسے ہی اس چیز کو لوگوں نے رکھا۔ صحابہ کرام نے احادیث لکھی، آپ کے حکم سے لکھی، آپ کے سامنے صحیفے تیار ہوئے، لیکن کیا اتنے بڑے انداز میں نہیں ہوئے جیسے بعد میں ہوئے؟ تو بھائی بعد میں اسی انداز میں اسلام پھیل گیا اتنی جگہ پر، اس کی ضرورت بڑھ گئی، جیسے ضرورت بڑھی ویسے ہی صحیفوں کی تعداد بھی بڑھی، جیسے ضرورت بڑھی ویسے ہی اس کے الگ الگ انداز بھی بڑھے۔ حضرت انس کا، حضرت جابر کا، حضرت عبداللہ کا اور دیگر صحابہ کرام کا جو صحیفے تھے اس میں کیا تھے؟ حدیثیں بغیر سند کی ضرورت نہیں تھی، بغیر فقہی ابواب پر ترتیب کے بیان کی گئی تھی، بس جمع کر دی گئی تھی، بس خالی جمع تھی۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے جب کتاب لکھی تو ابواب فقہیہ پر اس کو لکھا، پہلے ابواب الوقوت، اوقات صلاۃ، پھر کیفیت صلاۃ، پھر مسائل صلاۃ، پھر فتاوی جات، اور پھر اس کے بعد حج، زکوٰۃ، صوم، یہ تمام الگ الگ کر کے۔ تو آپ دیکھیے آسانی ہو گئی کہ آپ کو کوئی حدیث تلاش کرنا ہے تو اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے حدیث کی کتاب لکھی، انہوں نے مسانید کے انداز میں لکھی، ایک صحابی کی جتنی روایتیں پائی جاتی ہیں وہ سب ایک جگہ کر دی، وہ سب ایک جگہ جمع کر دی انہوں نے۔ ایک یہ انداز تھا، ایک انداز حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا تھا اور ایک انداز ان کا تھا۔ پھر بعد میں ابواب ثمانیہ پر مشتمل کتابیں لکھی جانے لگیں، جیسے یہ کتب ستہ میں سے کتب سنن ہے، تو یہ آٹھ ابواب پر مشتمل یہ کتابیں پائی گئیں، کچھ جوامع لکھی گئیں جو ان سے بھی بڑی۔ حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو کتاب لکھی تو سنن سے زائد اس میں فضائل و مناقب بھی ہیں، تفسیر بھی ہے اور چیزیں بھی ہیں اس میں۔ پھر کچھ لوگوں نے مستدرکات لکھی، پھر اور ضرورت پیش آئی تو کچھ لوگوں نے معاجم لکھی، کچھ اور ضرورت پیش آئی تو پھر لوگوں نے اجزاء لکھے، ایک ایک مسئلے پر کتابیں لکھی، جزء القراءات، جزء رفع الیدین۔ تو ایک مسئلے پر جتنی حدیثیں ہیں وہ سب جمع کر دی۔ آپ کہیں کہ یہ اجزاء پہلے کیوں نہیں لکھے گئے اللہ کے رسول کے زمانے میں، تو یہ تو زبردستی، آپ کیوں نہیں پیدا ہوئے اللہ کے رسول کے زمانے میں، تو کیا جواب دیں گے آپ؟ ارے بھائی جیسے اللہ رب العزت کی مصلحت ہوئی ویسے ہی ضرورتیں پیدا ہوئیں، اور جیسی ضرورت پیدا ہوئی ویسے ہی اس کا حل نکالا گیا۔ بالکل، بے شک، جزاک اللہ خیرن۔ ناظرین اکرام، آپ نے دیکھا کہ منکرین حدیث جو یہ شبہ پیش کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث جو ہیں وہ غیر محفوظ ہیں، آپ نے اسے لکھنے سے منع کر دیا تھا۔ ہمارے شیخ محترم کے ارشادات کی روشنی میں، آپ کی توضیحات کی روشنی میں آپ نے دیکھا کہ حدیثوں کو لکھنے کے لیے، حدیثوں کو جمع کرنے کے لیے، اس کی حفاظت کے لیے اللہ رب العالمین نے کس طرح صحابہ کرام سے کام لیا، پھر اس کے بعد تابعین تبع تابعین سے کام لیا، اور ہر زمانے میں اللہ رب العالمین نے ایسے علماء کو مقرر فرمایا، ایسے مجددین کو پیدا فرمایا جو لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشادات، آپ کے فرامین، آپ کی احادیث و سنن کو جمع کرتے رہے ہیں، اس کو کمزور اور موضوع روایات سے الگ کرتے رہے ہیں۔ آج بھی یہ سلسلہ جاری ہے اور قیامت تک انشاءاللہ العزیز یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ ایک جماعت ہمیشہ حق پر باقی رہے گی جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں، آپ کی احادیث کا دفاع کرتی رہے گی۔ ہمیں اللہ رب العالمین سے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ رب العالمین ہمیں توفیق دے کہ ہم اپنے علماء کرام کی کوششوں کو سمجھنے کی کوشش کریں، ان سے فائدہ اٹھائیں، اور ایسے باطل نظریات سے بچنے کے لیے ہم اپنے علماء کرام کے بتائے ہوئے راستے پہ چلنے کی کوشش کریں، تاکہ شیطان ہمیں کبھی اچکنے نہ پائے۔ اللہ رب العالمین ہمیں ایسے لوگوں کی سازشوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔